पुलवामा से 15 किलोमीटर की दूरी पर एक ऐसा गांव है जहां कोई भी बुनियादी सहूलियत मैसर नहीं है, चाहे पानी की बात करें, बिजली की बात करें या फिर सड़क की बात करें। इस गांव का नाम अचगोज़ा है। गांव में लोग कैसे रहते हैं ये गांव वाले ही बेहतर जानते हैं। हमने जब गांव वालों से बात की तो उनका कहना ये था। بیمار دری چھ امہ سک گھان ڈائریکٹ اتنی ریت لگ بھگ چولس ساد ہت تم یہ دجلیر وجلیر لگام یہ لگ بھگ جامعہ تم نلکک آب تھی امن دج لونگر کڑان کیا تھان کڑان حسابا کتابا رود نت پہ اکس دون ورین چلے ات آب تو بس روزان یہ روڈ گھن کلر ٹو پلوامہ یہ کلر ٹو افغان مگر یہ پکت ہکان ٹوٹل کھین سوار پرابلم تو اس تہن کھانا حساب یہ پر ڈے گاڑین یوتھان زینو تمہ زیادہ خرچہ وہ لکن تمہ زیادہ مشکلات یہ گاڑی بچہ تو اس تکان یا پکت کھین روڈوں کے ایسی حالت ہے کبھی کبھار بارش آتی ہے اور اس کی وجہ سے بھی روڈ بہت خست ہو چکے ہیں ایک ٹائم میں دو گاڑیاں پار نہیں ہوتی ہے اس کو انہوں نے پتہ نہیں کب لگایا اس کا میکڈم وہ بھی یاداشت سے باہر ہے کوئی خاص کام ہوتی ہے جس میں ٹائم کا خاص خیال ہوتا ہے جیسے کہ کلاس کا ٹائم ہوتا ہے خاص مگر ہم اس میں بھی اکثر کلاس میں لیٹ ہی پہنچتے ہیں اس کا وجہ یہی ہے کہ ہمیں روڈ خراب ہے اس کی طرف دھیان نہیں دیا گیا اگر بہت پن ون کم سے کم آپ پنچا پھیر کر پلوم دفتر تار خطر پولو خطر مگر تم پول تو تار ملے نا ونس تین کہین اللہ تعالیٰ گواہ چھ مے ڈو کلین پہ فرستن پہ تار ایڈجسٹ کرم یس زن پاور ڈپارٹمنٹس یہ لائن مین ڈیوٹی سے تمہن تی پائے بہت چھس کر امہ خطر کہ تار تیس بہت پانے ایڈجسٹ کر گریڈ تار تو بیس بہت کیبل تار کر تمہ خطر ایڈجسٹ پتہ وار وار گورمنٹ صرف اناؤنسمنٹ کر ٹائمنگ پاورس مگر سر ٹائمنگ آسان یہ کہین اور ہماری جو یہاں پہ بجلی ہے وہ بھی بہت ویک چل رہی ہے ہم تو فیس برابر لگاتے ہیں اس میں پر کبھی کبھی بجلی دیکھتے ہیں برابر ٹائم ٹیبل بھی اس کا ٹھیک نہیں ہے کبھی آتی ہے ٹائم پہ تو لے جاتے ہیں پر ٹائم پہ چھوڑتے نہیں ہیں یہ ہماری بہت بڑی پرابلم ہے ہمیں اس کی طرف دھیان دے وہ آپ صاحب کی مہربانی ہوگی آپ ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں ڈی سی پلوامہ مسٹر غلام محمد ڈار کے فون نمبر 9419150994 پر فون کر کے ان سے ان کی یہ پرابلم ڈسکس کر سکتے ہیں میں ہوں رئیس کشمیر انہڑ کے لیے پلوامہ سے